अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पिछले 2 सालों में पीटीआई के कुछ वकला ने जिस तरह बहादुरी के साथ खान और पीटीआई के केसेस लड़े, ये जानते बूझते हुए कि पूरा अदालती निज़ाम उनके खिलाफ है, अदालतों में बैठे जजेस उनके खिलाफ हैं, इस सारी सूरत हाल के बावजूद जिस तरह खान और पीटीआई के केसेस में खान के वकला ने जजेस को बेबस किया, ये तमाम वकला काबिल तारीफ हैं। अब सुप्रीम कोर्ट में एक तरफ 11 रुकनी आइनी बेंच है तो दूसरी तरफ एक अकेला खान का वकील जिसने सबको हिला कर रख दिया। एडवोकेट फैसल सिद्दीकी आज छा गए हैं। मखसूस नशिस्तों वाले केस की हैरानकुन तफसीलात मैं आपको बता देता हूँ। दूसरी इंपॉर्टेंट खबर है कि खान 5 जून को रिहा हो जाएंगे। 7 जून को ईद उल अज़हा है। ईद उल अज़हा से 2 दिन पहले खान की रिहाई हो जाएगी। यह अब तक की सबसे बड़ी खबर पिछले चंद घंटों से गर्दिश कर रही है। इस खबर के हवाले से भी मैं आगे चलकर बताता हूं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट 5 जून को करने क्या जा रहा है। इसकी तफसील बताने से पहले सुप्रीम कोर्ट में जो फैसल सिद्दीकी ने कर दिया है उसकी तफसीलात सुन लें। देखें, इस बात में कोई शक नहीं कि पीटीआई के वकला की तारीफ बनती है, यानी ऐसे जजेस के सामने दलाइल देना जो जजेस ऑलरेडी ये जहन बनाए बैठे हों कि हमने खान और पीटीआई के खिलाफ फैसले देने हैं। इस तरह के जजेस के सामने पिछले 2 सालों से पीटीआई के कई वकला दलाइल दे रहे हैं और जजेस को नंगा कर रहे हैं। फैसल सिद्दीकी जो मखसूस नशिस्तों वाले केस में सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल यानी पीटीआई के वकील हैं, उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के 11 रुकनी आइनी बेंच को, सब जानते हैं कि सुप्रीम कोर्ट का ये जो 11 रुकनी आइनी बेंच है, इस निज़ाम ने अपने पसंदीदा जजेस को आइनी बेंच में लाकर बिठाया। मकसद सिर्फ एक था कि सुप्रीम कोर्ट से पीटीआई और खान को कोई रिलीफ ना मिले। मैं आपको पिछले कम से कम 4 दिन से मुसलसल आगाह कर रहा हूं कि मखसूस नशिस्तों वाला केस इस निज़ाम के गले पड़ चुका है। शहबाज हुकूमत बहुत बुरे तरीके से फंस चुकी है। सुप्रीम कोर्ट के इन 11 जजेस को समझ नहीं आ रही कि अपना ही किया गया फैसला कैसे तब्दील करें। यानी इनमें 5 जजेस वो हैं जिन्होंने 8-9 माह पहले सुप्रीम कोर्ट के फुल कोर्ट बेंच में बैठते हुए ये तमाम तर मखसूस नशिस्तें पीटीआई को देने का फैसला दिया था, जिस फैसले के ऑथर जज जस्टिस मंसूर अली शाह थे। अब वही तमाम जजेस कैसे पीटीआई से ये मखसूस नशिस्तें लेकर हुक्मरान इत्तेहाद को दे दें। पाकिस्तान की अदालती तारीख में ये पहली दफ़ा हो रहा है। फैसल सिद्दीकी ने आज कमरा अदालत में भी कहा कि ये नजर सानी की दरख्वास्त है, यानी सुप्रीम कोर्ट का 13 रुकनी बेंच एक फैसला देता है कि पीटीआई को मखसूस नशिस्तें दे दी जाएं। हुकूमत को उस फैसले पर इतराज़ होता है। हुकूमत इतराज़ सुप्रीम कोर्ट में जमा करवाती है। हुकूमत के वकील मखदूम अली खान, सुप्रीम कोर्ट का 11 रुकनी बेंच मखदूम अली खान से सवालात नहीं करता कि आपको सुप्रीम कोर्ट के 13 रुकनी बेंच के फैसले पर इतराज़ क्या है। यानी नजर सानी दरख्वास्त तो यही होती है ना कि मुझे एक फैसले पर इतराज़ है, मैं चाहता हूं कि सुप्रीम कोर्ट इस फैसले पर नजर सानी करे। लेकिन 11 रुकनी आइनी बेंच फैसल सिद्दीकी से सवालात कर रहा है। यानी पिछले 3 दिन से मुसलसल 11 के 11 जजेस ताबड़तोड़ सवालात कर रहे हैं फैसल सिद्दीकी से। लेकिन फैसल सिद्दीकी ने आज तमाम तर जजेस को ठंडा कर दिया। आज उन्होंने कमरा अदालत में इस बात को इस्टेब्लिश किया कि आप 11 के 11 जजेस बाइस्ड हैं। आप 11 के 11 जजेस पीटीआई से उनकी मखसूस नशिस्तें छीनने के लिए बैठे हुए हैं। आप इंसाफ देने के लिए नहीं बैठे हुए। तमाम जजेस बेबस हैं, जैसे मोहम्मद अली मजहर, अमीनुद्दीन खान, नईम अख्तर अफगान, मुसर्रत हिलाली, जमाल खान मंदोखेल, आप नाम ले लीजिए आइनी बेंच में बैठे हुए जजेस का, वो एक अकेले वकील के सामने इस तरह बेबस हैं। मैंने कम से कम पाकिस्तान की अदालती तारीख में किसी सुप्रीम कोर्ट के जज को किसी वकील के सामने इस तरह बेबस नहीं देखा। जाहिर है जब आप अपनी मर्जी का आइन और कानून थोपने की कोशिश करेंगे तो आप बेबस और शर्मिंदा ही होंगे। आज पहला नुक्ता उन्होंने उठाया कि मैंने तो नजर सानी दरख्वास्त दायर नहीं की। जिसने नजर सानी अपील दायर की है उससे भी तो कोई सवालात कर लें, या तमाम सवालात मेरे से करने हैं। तो सुप्रीम कोर्ट में इस फैसले को चैलेंज मैं नहीं करने आया, इस फैसले पर एतराज हुकूमत ने किया। हुकूमत के वकील यहाँ खामोश तमाशाई बनकर बैठे रहते हैं। आप मेरे से सवालात करते हैं। आप तमाम लोग ये साबित कर रहे हैं कि आप हुकूमत से कोई सवाल नहीं करना चाहते। जो हुकूमत को एतराज़ है, हुकूमत आकर इस फैसले पर एतराज़ बताए। अभी तक सुप्रीम कोर्ट के 11 जजेस ने उन 13 जजेस का फैसला नहीं पढ़ा कमरा अदालत में। फिर एक मौके पर जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने यह भी कहा कि अगर फैसले में गलतियां हुई हैं तो इन गलतियों को उस टाइम पर क्यों नहीं पकड़ा गया।
یعنی 12 جولائی 2024 کو جب سپریم کورٹ نے مخصوص نشستوں والے کیس کا فیصلہ سنایا تھا تو پی ٹی آئی کو غلطیوں کی نشاندہی کرنا چاہیے تھی۔ پی ٹی آئی کے پاس تو اتنے بڑے قانونی دماغ ہیں تو اتنی غلطیاں کیسے ہوئیں، جس پر فیصل صدیقی نے کمال لاجواب بات کی۔ انہوں نے کہا کہ سپریم کورٹ میں بھی بڑے بڑے دماغ موجود ہیں، پھر بھی فیصلوں میں غلطیاں کیسے ہو جاتی ہیں؟ کیا سپریم کورٹ نے کبھی اپنے فیصلوں میں غلطیاں نہیں کی؟ اگر سب کچھ قانونی دماغوں سے ٹھیک کرنا ہے تو سپریم کورٹ کی ضرورت کیا ہے؟ کورٹ رپورٹر بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ سپریم کورٹ کے 11 رکنی آئینی بینچ کا حال وہ ہو چکا ہے جو ایک مجسٹریٹ کا ہوتا ہے یا کسی سیشن کورٹ کے کسی لوئر سے کلرک کا ہوتا ہے جس کو قانون کی کوئی سمجھ بوجھ نہیں ہوتی اور وکیل اس کو دھو رہا ہوتا ہے۔ پھر مسرت ہلالی جس قسم کے سوالات کر رہی تھی، فیصل صدیقی کہتے ہیں کہ یہی تمام تر سوالات آپ نے اس ٹائم بھی کیے تھے جب سپریم کورٹ میں سب سے پہلے مخصوص نشستوں والا کیس آیا، وہی تمام سوالات آپ بار بار کر رہی ہیں۔ پھر جسٹس امین الدین خان یہ وہی جج ہیں جنہوں نے ججز کے فیصلے پر باقاعدہ اختلافی نوٹ لکھا تھا اور کہا تھا کہ اگر سپریم کورٹ کا فیصلہ غیر آئینی ہو تو اس فیصلے پر بے شک ریاست عمل درآمد نہ کرے۔ یہ پاکستان کی بلکہ دنیا بھر کی عدالتی تاریخ میں پہلی دفعہ ہوا ہوگا کہ سپریم کورٹ کا سٹنگ جج یہ کہہ رہا ہے کہ سپریم کورٹ کے فیصلے پر ریاست عمل درآمد نہ کرے۔ فیصل صدیقی نے امریکن جج کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ دنیا بھر کی سپریم کورٹس کا کوئی بھی فیصلہ غیر آئینی نہیں ہو سکتا، اور امریکن جج کا یہ بھی کوٹ انہوں نے آج پڑھا کہ جب سپریم کورٹ کوئی فیصلہ دے دیتا ہے چاہے اس پر اعتراض ہو، اس سے اختلاف ہو، ریاست کی ذمہ داری ہوتی ہے اس فیصلے پر عمل درآمد کرنا۔ لیکن امین الدین خان نے ریاست کو کہا کہ سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل درآمد نہ کرنا۔ پھر آپ دیکھیں کہ ریاست نے کیسے امین الدین خان کو نوازا۔ امین الدین نے کبھی سپریم کورٹ کا چیف جسٹس نہیں بننا تھا جس لوئر سٹینڈرڈ کا وہ جج ہے، لیکن اس کو آئینی بینچ کا سربراہ بنا دیا گیا۔ اب امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ سپریم کورٹ میں فیصل صدیقی 11 ججز کو بے بس کر رہے ہیں۔ حکمران اتحاد کو یہ نشستیں دینا کسی صورت ان ججز کے لیے آسان دکھائی نہیں دے رہا۔ پھر دوسری امپورٹنٹ خبر یہ ہے کہ عمران خان 5 جون کو رہا ہو جائیں گے۔ یہ بہت بڑا دعویٰ ہے جو پچھلے چند گھنٹوں کے اندر کیا گیا اور ایک ایسے شخص کی جانب سے دعویٰ کیا گیا جس کو میں ذاتی طور پر جانتا ہوں کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے بڑے قریبی ہیں، یا یوں کہہ لیجئے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے اندر اٹھتے بیٹھتے ہیں یا ان کے تعلقات ہیں۔ یہ دعویٰ اس وجہ سے کیا گیا کیونکہ القادر ٹرسٹ کیس جس کی وجہ سے خان اور بشرا بی بی اس ٹائم اڈیالہ جیل میں موجود ہیں، اس کیس میں جو خان کی سزا معطلی ہے اس کی سماعت 5 جون کو مقرر ہے۔ پچھلے تقریباً 5-6 دنوں سے پی ٹی آئی کے وکلاء کوشش کر رہے تھے کہ اس کیس کی سماعت مقرر ہو جائے، کسی طرح سرفراز ڈوگر سزا معطلی کی درخواست کو سماعت کے لیے مقرر کریں، لیکن ہیلے بہانے بنائے جا رہے تھے۔ پھر علیمہ خان، گنڈا پور، بیرسٹر گوہر اور دیگر لوگوں نے احتجاج کیا۔ اب 5 جون کو یہ کیس سماعت کے لیے مقرر کر دیا گیا، یعنی عید الاضحیٰ کی چھٹیوں سے 2 دن پہلے۔ اب اس سماعت میں نیب کے دلائل ہو چکے ہیں اور عمران خان کے وکیل سردار لطیف کھوسا کے بھی دلائل ہو چکے ہیں۔ 3-4 گھنٹے کی سماعت ہونی ہے اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے فیصلہ دے دینا ہے۔ تو پہلا تاثر یہی آ رہا تھا کہ شاید سزا معطلی کا فیصلہ عمران خان کے حق میں آ جائے، لیکن اب یہ دعویٰ کیا گیا ہے حفیظ اللہ نیازی کی جانب سے۔ میں جانتا ہوں کہ ان کی اسٹیبلشمنٹ میں اچھی خاصی پینیٹریشن ہے۔ حفیظ اللہ نیازی نے کل یہ دعویٰ کیا تھا، اس سے پہلے مظہر برلاس اور کئی دیگر صحافی بھی دعویٰ کر چکے ہیں۔ تو حفیظ اللہ نیازی کہتے ہیں کہ 5 جون کو جو عمران خان کی سزا معطلی کی درخواست سماعت کے لیے مقرر ہوئی ہے اس میں عمران خان کو رہائی مل جائے گی، اس میں عمران خان اڈیالہ جیل سے باہر آ جائیں گے۔ اور وہ کہہ رہے ہیں کہ میں آپ کو یہ خبر دے رہا ہوں کہ عمران خان اڈیالہ جیل سے باہر آ جائیں گے۔ اب حفیظ اللہ نیازی کن سورسز کو بنیاد بنا کر یہ خبر دے رہے ہیں، ان کے پاس کیا ذرائع ہیں، کس نے ان کو یہ خبر دی، یہ تو ظاہر ہے وہی بتا سکتے ہیں، لیکن میں آپ کو ایک ماحول بتا دوں کہ شہر اقتدار میں خان کی رہائی کے لیے بات ضرور ہو رہی ہے، لیکن کم از کم پچھلے 48 سے 60 گھنٹوں کے اندر جو بیانات آئے ہیں، جس طرح عمران خان تگڑے ہو کر بیانات دے رہے ہیں، دوسری طرف اسٹیبلشمنٹ کے ایک ترجمان صحافی منیب فاروق نے کہا کہ خان کے نام کے آگے تو کراس لگ چکا ہے۔ کل میں نے اس پر پورا ایک ویلاگ بھی کیا تھا، تو مجھے کم از کم ذاتی طور پر پچھلے 60 گھنٹوں کے بیانات دیکھنے کے بعد حفیظ اللہ نیازی کا دعویٰ درست نہیں لگتا، لیکن عین ممکن ہے کہ حفیظ اللہ نیازی زیادہ باخبر ہوں، عین ممکن ہے کہ حفیظ اللہ نیازی کے پاس کوئی اندر کی انفارمیشن ہو جس کی بنیاد پر وہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کی رہائی ہو جائے گی۔ بہرحال جو بھی ہوگا
آئندہ آنے والے 4-5 دنوں میں سب کچھ کلیئر ہو جائے گا۔ اس وقت سپریم کورٹ میں فیصل صدیقی چھائے ہوئے ہیں، جبکہ دوسری طرف اڈیالہ جیل میں خان ڈٹا ہوا ہے۔ تو دیکھتے ہیں کہ آئندہ آنے والے دنوں میں اس حوالے سے مزید کیا ہوتا ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا۔